بسم الله الرحمن الرحيم. پشاور کے المناک سانحے سے ہر دل اشکبار ہے اور مرجعیت اعلی شیعہ آیت اللہ العظمہ سیستانی دامت برکاتہ یقیناً اس حادثے سے بہت غمگین ہیں. آپ کا پیغام آیا ہے, اس پیغام کو آپ کی خدمت میں مومنین اور مومنات کی خدمت میں پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد یوں لکھتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. شہر پشاور کے میرے ایمانی بہنوں اور بھائیوں, اعزہم اللہ تعالی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج نماز جمعہ کے دوران پشاور جامع مسجد میں پیش آنے والے دردناک دہشت گردی کا سانحہ, جس میں بڑی تعداد میں بے گناہ نمازی شہید اور زخمی ہوئے, ہمارے لیے بہت باعث دکھ اور غم بنا. آپ عزیزوں کی خدمت میں عرض تسلیت اور اظہار ہمدردی کے ساتھ خداوند متعال سے تمام داغدار خاندانوں کے لیے صبر و تحمل, زخمیوں کے لیے شفائے عاجل اور شہداء کے لیے علو درجات کا طالب ہوں. حوضۂ علمیہ نجف اشرف اور مرجعیت اعلی شیعہ اس ہولناک جنایت کی شدید مذمت کرتا ہے اور حکومت پاکستان سے پرزور مطالبہ کرتا ہے کہ دہشت گرد تنظیموں کے مقابلے میں مظلوم لوگوں کی حمایت کے لیے لازمی حفاظتی اقدامات اٹھائے جائیں, تاکہ وہ اپنی دینی اجتماعات کو سنگ دل انتہا پسند تنظیموں کے وحشیانہ حملوں سے محفوظ رکھ سکیں. آخر میں پاکستانی قوم کو دعا دیتے ہیں, نسأل اللہ العلی القدیر ان یخلد شرف و عزت شعب پاکستان الکریم. خداوند منان سے دعا گو ہوں کہ پاکستان کے شریف اور باعزت عوام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان کی عزت اور شرف کو ہمیشگی کر دے.